अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने स्विट्ज़रलैंड के अंदर एक बहुत बड़े मंसूबे को बेनकाब कर दिया है। उन्होंने वाज़ह तौर पर खुल के बता दिया है कि गजा पीस बोर्ड के अंदर कौन कौन से ममालिक शामिल होंगे, उन ममालिक की अफवाज गजा के अंदर जाकर क्या करेंगी, हमास के साथ क्या किया जाएगा और लबनान के अंदर हिजबुल्लाह के साथ क्या किया जाएगा। अब इन 59 ममालिक में से 2 ममालिक के ऊपर इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने एतराज़ किया है कि इन 2 ममालिक की अफवाज हमें गजा के अंदर मंजूर नहीं है। पहले वो तुर्की का नाम लिया करते थे, अब एक और मुल्क के बारे में कहा है कि ये मुल्क भी हमें गजा के अंदर काबिल कबूल नहीं है। अब सबसे बड़ा सवाल ये होता है एज अ पाकिस्तानी कि पाकिस्तान इसमें किस तरीके से पार्टिसिपेट करेगा, क्योंकि पाकिस्तान ने इस बोर्ड के अंदर शमूलियत इख्तियार कर ली है, यानी कि इस दावत को कबूल कर लिया है। अब सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या पाकिस्तान की फौज गजा के अंदर जाएगी, और अगर जाएगी तो किस कैपेसिटी के अंदर जाएगी, हम वहां पर जाकर क्या करेंगे। क्या हम वो सारे काम करेंगे जो डोनाल्ड ट्रंप हमसे करवाना चाहता है, या जो दूसरे मालिक की अफवाज वहां पर जाएंगी वो उन सबसे करवाना चाहता है, हम भी वही करेंगे। और क्या हम अमेरिका और इसराइल की अम्ब्रेला के नीचे काम करेंगे। बहुत से सवालात हैं, इसके ऊपर बहुत से लोगों ने बातें की हैं, वो सारी की सारी चीजें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा दावा किया गया जी, पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक बड़ा फैसला कर लिया गया है कि पाकिस्तान की सियासत तो चलेगी लेकिन माइनस इमरान खान फॉर्मूले के तहत। इमरान खान पाकिस्तान की सियासत के अंदर नहीं होंगे। और दूसरी तरफ हुकूमत पूरी कोशिश करने के बावजूद भी इमरान खान का ट्विटर अकाउंट बंद नहीं करवा पाई। काफी लंबी लिस्ट उन्होंने ट्विटर की इंतजामिया को दी कि ये इमरान खान के ट्वीट्स हैं, इमरान खान का ट्विटर अकाउंट बंद किया जाए, लेकिन ट्विटर की इंतजामिया ने इमरान खान का ट्विटर अकाउंट बंद नहीं किया। 18वीं तरमीम के हवाले से अहम तरीन खबरें हैं, वो भी आपके सामने रखता हूं। और पाकिस्तान की इकोनॉमी, हमारे मुल्क की मुईशत, हमारे मुल्क के अंदर जो फैक्ट्रीज हैं, जो मिल्स हैं, जो कारोबार हैं, उनकी क्या हालत होती जा रही है, हर गुजरते दिन के साथ हम किस तरफ जा रहे हैं, ये तफसीलात भी आपके सामने रखता हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले नंबर पे डोनाल्ड ट्रंप ने जो खुलकर बात की है, किसी किस्म का लिहाज उन्होंने नहीं रखा। समटाइम ऐसे होता है कि जब इतने बड़े लेवल के ऊपर कोई मंसूबे होते हैं तो उनको रिवील नहीं किया जाता, नहीं बताया जाता कि उन मंसूबों की हकीकत क्या है। अंडर द टेबल बहुत सी बातें होती हैं और बाद में जो काम लेना मंजूर होता है वो काम ले लिया जाता है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने स्विट्जरलैंड के अंदर जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के इजलास चल रहे हैं, वहां पर उन्होंने मिस्र के सदर जनरल सीसी को अपने सामने बिठाकर ये बातें की हैं। उन्होंने कहा जी, ये जो अमन मंसूबा है, पीस डील है, गजा की पीस डील, इसमें 59 ममालिक शामिल हैं, यानी कि 59 ममालिक इस मंसूबे का हिस्सा हैं। और यह भी कहा कि कुछ ममालिक मशरक के वस्ता के करीब भी नहीं है, यानी कि वो मशरक के वस्ता का, मिडल ईस्ट का हिस्सा नहीं है। यह भी कहा कि वो यहां पर आकर हमास को खत्म करेंगे, लेबनान में हिजबुल्लाह समेत जहां कहीं भी मसला हो वो उनसे निपटेंगे। पहले क्या हो रहा था? पहले यह हो रहा था कि इसराइल खुद, उनके जो आईडीएफ है, इसराइल डिफेंस फोर्सेस, वो सब महाजों के ऊपर खुद हर चीज को कंट्रोल कर रहे थे। जहां पर भी उनको मसला होता था वो वहां पर जाकर लड़ते थे। लेकिन अब ये जो ट्रंप ने पीस डील बनाई है, इसमें वो कहते हैं जी 59 ममालिक शामिल हैं और वो गजा के अंदर आकर हमास को खत्म करेंगे और लबनान के अंदर हिजबुल्लाह समेत जहां कहीं भी मसला हुआ वो उन सब चीजों की टेक केयर करेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है, बल्कि सबसे पहले इसहाक डार साहब जो पाकिस्तान के वजीर खारजा हैं, उन्होंने पीस डील के हवाले से जो बयान दिया है वो मैं आपको बताता हूं। और इसहाक डार के बयान के बाद फिर ये डोनाल्ड ट्रंप ने बयान दिया है। ये याद रखिएगा कि इसहाक डार का बयान डोनाल्ड ट्रंप के बयान से पहले का है। इसहाक डार साहब ने कहा कि पाकिस्तान ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद 2803 के तहत गजा अमन मंसूबे की हमायत में बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का अपना फैसला किया है, इसका ऐलान किया है। और मुस्तकिल जंगबंदी, अब जरा गौर से सुनिएगा कि पाकिस्तान ने किन चीजों को मद्देनजर रखते हुए इस पीस डील का हिस्सा बनने का ऐलान किया है, यानी कि कबूल कर लिया है कि ठीक हम इस पीस डील का हिस्सा बनेंगे। सबसे पहले नंबर पे जंगबंदी, दूसरे नंबर पे इंसानी हमदर्दी की इमदाद, तीसरे नंबर पे गजा की तमीर नौ, चौथे नंबर पे एक मुनसफाना यानी कि जो तरीकाकार है वहां पर, और यह भी है कि फलस्तीनियों को वहां पर उनकी रियासत दी जाए और उसका जो कैपिटल है वो अल कुदस शरीफ हो। ये जो सारी की सारी चीजें हैं जो, और यह भी इसहाक डार साहब ने कहा कि फलस्तीन की रियासत कायम की जाए और अपनी वाबस्ती का अदा भी उन्होंने किया।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسرائیل تو کبھی بھی اس چیز کو نہیں مانتا، وہ تو سیدھا سیدھا کہہ رہے کہ بھائی جو فلسطین کی ریاست ہے وہ ہمیں یہاں پر بالکل بھی منظور نہیں ہے، اور القدس شریف کو اس کا کیپٹل بنانا بھی منظور نہیں ہے، اگرچہ اس وقت پوری دنیا کے اندر جو اربوں مسلمان ہیں ان کی دلی خواہش ہے، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد فلسطینیوں کو ان کے حقوق ملے، ان کا ایک وطن قائم ہو، القدس شریف ان کا دار الحکومت ہو۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کس طریقے سے اس ٹارگٹ کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ ہم یہ بنانا چاہتے ہیں اس طریقے سے جیسے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو چاہتے ہیں، ویسے مسلم ممالک ایسا کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی آنے والے دنوں میں اور بہت سی چیزیں کھلیں گی اور آپ کو پتہ چلے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کے ساتھ کر کیا رہا ہے۔ میں ایک پرانا بیان ہے امریکہ کے جو وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو، انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ غزہ کے نظم و نسق میں مدد کے لیے بنائے جانے والی نئی بین الاقوامی فورس، ٹھیک ہے جی، انہوں نے کہا کہ اس میں صرف وہ ممالک شامل ہوں گے جن کے بارے میں اسرائیل خود کو مطمئن محسوس کرے گا، اور اسرائیل نے واضح طور پر کہہ دیا کہ دو ممالک ہمیں قابل قبول نہیں ہیں، ایک ترکی اور دوسرا انہوں نے نام لیا قطر، کہ ترکی کی فوج اور قطر کی فوج ہمیں وہاں پر قابل قبول نہیں ہے۔ ترکی کی جو ملٹری ہے پاورفل ملٹری ہے، اور قطر کے ساتھ کھا رہا اسرائیل کو الجزیرہ کی وجہ سے کہ بھئی یہ جو الجزیرہ ہے یہ ہمیں ہر جگہ پر بے نقاب کرتا ہے، لہٰذا ہمیں ان کی افواج بھی وہاں پر نہیں چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس سارے کے سارے معاملات کو دیکھا جائے، نہ اس پیس آف بورڈ کے اندر چائنا شمولیت اختیار کرنے کے لیے جا رہا ہے، نہ فرانس جا رہا ہے، نہ جرمنی جا رہا ہے، نہ روس جا رہا ہے، نہ برطانیہ جا رہا ہے، اور بھی بہت سے ممالک نہیں جا رہے، تو ہم کیوں جا رہے ہیں؟ ہمیں وہاں پر کیا نظر آ رہا ہے؟ ہمیں کون سی چیزیں وہاں پر نظر آ رہی ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ واقعہ ہی یہ جو پیس آف بورڈ بنایا گیا ہے، یہ بورڈ جو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، سیٹلمنٹ ہو رہی ہیں، یہ فلسطینیوں کے لیے ہو رہی ہیں، یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ طاہر اشرفی صاحب جو پاکستان علماء کونسل کے سربراہ ہیں، انہوں نے پہلے آج سے کچھ دن قبل یہ بیان دیا تھا کہ جی کچھ لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ پاکستان کی فوج جائے گی غزہ کے اندر، حماس کو ڈسارم کرے گی، فلاں فلاں فلاں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ پروپیگنڈا ہے، یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اب انہوں نے ایک نیا بیان جاری کیا ہے جس میں وہ اس چیز کی حمایت کر رہے ہیں کہ پاکستان نے جو شمولیت اختیار کی ہے ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، اور قوم سے بھی اپیل کر رہے ہیں کہ قوم اس حکومت کی مدد کرے تاکہ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کی مدد کر سکیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں۔ آگے آ جائیں جی، آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان جس وقت امریکہ گئے تھے تو عمران خان نے جب یونائٹڈ نیشن کے اندر تقریر کرنی تھی تو تقریر کرنے سے ایک دن قبل عمران خان نے ایک جگہ پر ایک آڈیٹوریم میں انٹرویو دیا تھا، لوگوں سے وہاں پر خطاب بھی کیا تھا، جس خطاب کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا کہ میری نیٹ پریکٹس ہے، کل میں اپنی اصل سپیچ کروں گا۔ اور پھر جب یونائٹڈ نیشن کے اندر عمران خان نے سپیچ کی تھی تو آج تک، جب سے عمران خان نے سپیچ کی تب سے لے کے آج تک یہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے کہ عمران خان کی سپیچ دنیا بھر میں یونائٹڈ نیشن کے یوٹیوب چینل کے اوپر سب سے زیادہ سنی گی۔ غالباً جب میں نے آخری دفعہ چیک کیا تھا تو اس کے ویوز تھے 7.2 ملین، سب سے زیادہ عمران خان کو سنا گیا۔ اس وقت عمران خان نے وہاں پر بیٹھ کر کہا تھا کہ ہم تب تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک فلسطینیوں کو ان کا حق نہیں مل جاتا۔ یہ عمران خان کا واضح موقف تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے یہاں پر کیا موقف دیا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ڈاکٹر بابر اعوان، بلکہ عمران خان کی ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز وہ بھی ذرا سن لیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان کی حکومت کو گرایا گیا تو عمران خان نے تین چار چیزوں کے بارے میں بتایا تھا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں کریں گے۔ پہلے نمبر پہ انہوں نے کہا کہ ان کو اگر موقع ملا تو یہ اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ کہا کہ ان کو اگر موقع ملا تو کشمیر کی قربانیوں کو نظر انداز کر کے ہندوستان سے بھی دوستی کر لیں گے۔ تیسرے نمبر پہ کہا کہ یہ پاکستان میں امریکیوں کو اڈے بھی دیں گے۔ چوتھے نمبر پہ کہا کہ یہ پھر کسی امریکی جنگ میں شامل ہو جائیں گے، اور پانچویں نمبر پہ کہا کہ یہ روس کا تیل بھی نہیں لیں گے کہ کہیں امریکہ ناراض نہ ہو جائے۔ اب یہ 5 چیزیں ہیں، اس 5 میں سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کون کون سی چیزیں عمران خان کی صحیح ثابت ہونے کے لیے جا رہی ہیں۔ اب تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ بھی سن لیں۔ ڈاکٹر بابر اعوان نے واضح طور پر کہا، انہوں نے کہا جی نیتن یاہو جیسے بین الاقوامی مجرم کے جنگی جرائم کا حساب لیے بغیر صرف ٹرمپ کی خوشنودی کے لیے کسی بورڈ آف پیس میں بیٹھنا فلسطینی قوم سے غداری ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بلنڈر قائد اعظم محمد علی جناح کے فرمان سے روگردانی اور تاریخی غلطی ہے۔ شہباز شریف کی بوٹ پالش کی عادت نے پاکستان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ اسی طرح نعیم حیدر پنجھوتا، انہوں نے واضح طور پر کہا، انہوں نے کہا کہ غزہ میں بورڈ آف پیس میں پاکستان کی شمولیت کو ہم مسترد کرتے ہیں کیونکہ اس بورڈ کا سربراہ ٹرمپ ہے جو اسرائیل کا حامی ہے، ملکوں میں قبضے والی پالیسی کا حامی ہے،
दूसरे नंबर पे फलस्तीन इस बोर्ड का मेंबर नहीं है। तीसरे नंबर पे फलस्तीन ने भी इसे मुकम्मल तौर पर कबूल नहीं किया। चौथे नंबर पे यूनाइटेड नेशन को माइनस किया गया है। पांचवें नंबर पे असला फ्री फलस्तीन नहीं बल्कि असला फ्री इसराइल को होना चाहिए। छठी बात यह है कि फलस्तीन को रियासत तस्लीम करके असल शक्ल में बहाल होना चाहिए और इसराइल अपनी हदूद के अंदर जाए। यह बात नईम हैदर पंजोता ने की है पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, टीवी चैनल के ऊपर। जस्ट इमेजिन कि ये पीस बोर्ड की मीटिंग हो रही हो, इसराइल के वज़ीर आज़म भी बैठे हों और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी बैठे हों। वो मुल्क जिसने इसराइल को आज तक रिकग्नाइज ही नहीं किया अपने बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमान के अकॉर्डिंगली कि ये एक नाजायज़ रियासत है, हम इसको तस्लीम नहीं करते, और अब हम माशाल्लाह साथ साथ बैठे होंगे। आपको याद होगा शर्म अल शेख में जब डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलमान हुक्मरानों को इकट्ठा किया था, आज से चंद महीने कबल की बात है, तो तुर्की के सदर तैयब एर्दोआन ने भी वहां पर आना था। तैयब एर्दोआन को यह पता चला कि वहां पर नेतन्याहू भी आ रहा है, तो तैयब एर्दोआन ने यह पैगाम बचाया कि अगर नेतन्याहू आ रहा है तो मैं वहां पर नहीं आऊंगा, और फिर नेतन्याहू को वहां पर नहीं बुलाया गया। तैयब एर्दोआन को बुलाकर वहां पर जो एक डील थी वो साइन की गई। तो अब देखते हैं कि मुसलमान हुक्मरान आगे इस हवाले से क्या लाहे अमल बनाते हैं। इमरान खान के हवाले से मंसूर अली खान ने एक मुनीफ फरूक के शो में उन्होंने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। कहते हैं जी, खबर की बुनियाद पर कह रहा हूं कि कहानी बहुत आगे जा चुकी है। सोच ये है कि आपने जलसे करने हैं, तकरीरें करनी है, तकर्रियां करनी है, मुज़ाकरात करने हैं, कबीना बनानी है, जो कुछ करना है करें, लेकिन वो सब कुछ माइनस इमरान खान पर होगा। जो कुछ भी करना है, अगला इलेक्शन लड़ना है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाना है, सब कुछ माइनस इमरान खान पर होगा। आप ये नहीं बताएंगे कि फलां चीज़ करनी है तो इमरान खान से मुलाकात ज़रूरी है। ये मंसूर अली खान साहब कह रहे हैं। और दूसरी तरफ हामिद मीर साहब वो कहते हैं कि इमरान खान ने महमूद खान अचकज़ई और अलामा राजा नासर अब्बास को अपोजिशन लीडर बनवाकर पूरी दुनिया को यह पैगाम दिया है कि वो जेल में बैठकर भी पाकिस्तान की सियासत का अहम तरीन खिलाड़ी है। और उन्होंने कहा कि वो लोग जो उनको इलेक्शन से माइनस करना चाहते थे या जिन्होंने किया, वो लोग अब नाकाम है, क्योंकि इमरान खान जिन लोगों को जिस जगह पर अपॉइंट करना चाहता है, लगाना चाहता है, वो लोग लग रहे हैं। चाहे वो सुहेल खान अफरीदी हूं, चाहे वो महमूद खान अचकज़ई हूं, चाहे वो अलामा राजा नासर अब्बास हूं। सीनियर साफ़ी हैं हमारे भाई साकिब बशीर साहब, उन्होंने एक इंतहाई अहम खबर दी है। कहते हैं कि इमरान खान का एक्स अकाउंट यानी कि ट्विटर अकाउंट बंद करवाने के लिए हुकूमत ने 3.5 साल तक कोशिश की है, कोशिश जारी रखी है इन्होंने, लेकिन अभी तक ये कामयाब नहीं हुई। उन्होंने कहा जी, पीटीए के मुताबिक उन्होंने सबसे पहले 21 अगस्त 2022 को इमरान खान का अकाउंट बंद करने के लिए एक्स को लिखा, लेकिन कोई मुस्बत जवाब नहीं आया। फिर तोशाखाना, साइफर, इद्दत के इन सारी सजाओं का हवाला दिया और यह हवाला देकर 28 अप्रैल 2024 को लिखा, लेकिन फिर भी कोई जवाब नहीं आया। फिर 27 नवंबर 2025 को 46 ट्वीट्स उनके यूआरएल वो ब्लॉक करने के लिए भेजे गए, जिनमें से 46 ट्वीट्स की जो दरखास्त थी वो मुस्तरद कर दी गई, लेकिन एक ट्वीट यानी कि 46 में से जो दरखास्त थी वो मुस्तरद कर दी, लेकिन सिर्फ एक ट्वीट इमरान खान का ऐसा था जिसको ब्लॉक कर दिया गया। ये मुकाबला इमरान खान के ट्विटर अकाउंट का मुकाबला कर नहीं पा रहे, और करना इन्होंने इमरान खान का सियासत में मुकाबला। इख्तियार वली खान उन्होंने कहा जी, अगर खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ ने सड़कें बंद की तो हम आवाम से कहेंगे कि वो खुद सड़कें खलवा दें, हम इश्क इमरान को इश्क पाकिस्तान से शिकस्त देंगे। ये इख्तियार वली खान साहब ने कहा। ठीक है जी, ये यानी कि वो अपने इस बयान से साबित करना चाहते हैं जी, ये जो तहरीक इंसाफ कहती है जी हम इश्क इमरान में मारे जाएंगे, ये बेसिकली पाकिस्तान के खिलाफ है, ये एंटी पाकिस्तान है। तो लिहाजा उन्होंने ये एक टर्म यूज की है जी, हम इश्क इमरान को इश्क पाकिस्तान से शिकस्त देंगे। आज आप जाए ना पाकिस्तान के गलियों में, बाजारों में, बच्चों के पास, बूढ़ों के पास, नौजवानों के पास, खवातीन के पास, बहनों बेटियों के पास, सिर्फ एक सवाल करें, जाकर पूछे कि पाकिस्तान के जितने भी सियासतदान हैं उनमें से पाकिस्तान से सबसे ज्यादा इश्क किसको है, किसने पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा काम किया, पाकिस्तान के जवानों के लिए काम किया, किसने पाकिस्तान के लिए कैंसर हॉस्पिटल बनाया, किसने पाकिस्तान को एक आलमी जगह पर एक बड़े स्टेज के ऊपर फतह दिलवाई, एक वर्ल्ड कप जीता, एक आलमी स्टैंडर्ड की यूनिवर्सिटी बनाई, और जब हुकूमत के अंदर आया तो उसने एक एहसास प्रोग्राम भी आप पूछे जरा लोगों से जाके, लोग आपको बताएंगे। कहना बहुत आसान है, आप आमने सामने आपने लाकर खड़ा कर दिए। शर्मिला फरूकी साहबा पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, कहती हैं कि मेरी जाती राय यह है कि वोटर की उम्र 18 साल ही होनी चाहिए। हमारे नौजवान बाशऊर हैं, इस उम्र में ड्राइविंग लाइसेंस बन सकता है, बैंक अकाउंट खुल सकता है, तो वोट के लिए उम्र बढ़ाने की जरूरत नहीं है। दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब क्या कहते हैं लीना शगरी के शो में, कहते हैं कि इलेक्शन लड़ने की उम्र 25 साल है, आखिर इसमें भी तो कोई हिकमत है।
تو پھر 18 سال والے کو الیکشن لڑنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ ان کو اجازت دے دیں۔ انہوں نے کہا جی اسی طرح صدر کے لیے عمر کی حد 40 سال ہے، سپریم کورٹ کے ججز کی بھی 40 سال ہے، تو وہ کیوں 18 سال کی عمر میں جج نہیں بنتے؟ تو یہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں جی مطلب کل ملا کر بات یہی بن رہی ہے کہ 18 سال والا بندہ ووٹ نہیں دے سکتا۔ رانا صاحب بڑے ادب سے سوال یہ ہے کہ یہ ساری باتیں پاکستان بننے کے 78 سال بعد ہی کیوں یاد آئیں آپ کو؟ پہلی بات تو یہ کہ اس کے اوپر بڑی لمبی چوڑی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 18 سال کا جو بندہ اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، بڑی لمبی چوڑی ڈیبیٹ اس کے اوپر ہو سکتی ہے، لیکن یہ باتیں 78 سال بعد آ کر کیوں یاد آئی ہیں؟ کیونکہ اب آپ کے سامنے عمران خان کھڑا ہے۔ اب آپ کو پتا ہے کہ یہ نوجوان کسی بھی صورت اس کے پیچھے سے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور یہ ووٹ بینک اس کا ہے۔ بہرحال آپ 25 کر کے بھی دیکھ لیں پھر بھی ہوگا وہی جو 2024 کو ہوا ہے، کیونکہ 2024 میں جن لوگوں نے ووٹ دیے تب جن کی عمریں 18 سال تھی، اگلے الیکشن میں بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کی عمریں 25 سال ہو جائیں گی، تو ووٹ تو پھر عمران خان کا ہے، اور پھر جو کمپین ہوگی اس سے بھی آپ کو لگ پتا جائے گا۔ آگے آ جائیں جی، وزیر مملکت حذیفہ الرحمان صاحب، انہوں نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا، کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم اور NFC ایوارڈ میں تبدیلی کے لیے پیپلز پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کو راضی کر لیا گیا۔ انہوں نے کہا جی اب میکنزم طے ہونا ہے کہ ڈیفنس اور پینشنز کا بجٹ چاروں صوبوں میں تقسیم کیا جائے۔ اب میں یہاں پر ایک چیز آپ کو بتا دوں، پیپلز پارٹی کبھی بھی اس چیز کو اوپر نہیں مانے گی کہ سندھ کو تقسیم کر کے 2 یا 3 صوبے بنا دیا جائیں، یعنی کہ سندھ کے اندر کراچی ایک علیحدہ صوبہ بن جائے، مشکل ہوگا، نہیں مانیں گے۔ پنجاب کے اندر بھی صورتحال مشکل ہوگی، باقی صوبوں کے اندر بھی صورتحال مشکل ہوگی۔ KPK کی اسمبلی نے یہ قرارداد منظور کی ہوئی ہے کہ ہزارہ کو جو ہے وہ ایک نیا صوبہ بنا دیں۔ سندھ اسمبلی کے اندر اس طرح کی کوئی قرارداد منظور نہیں ہوئی، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں بھی آج سے کافی عرصہ قبل اس طرح کی کوئی ملتی جلتی قرارداد پاس ہوئی تھی۔ دیکھتے ہیں کہ آگے آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا ہیپننگز ہوتی ہیں۔ اس وقت پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو پوزیشن ہے یہ چوں کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے، یہ نہیں آگے سے کر سکتے۔ آگے آ جائیں جی، پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے اہم ترین باتیں ہیں، وہ ذرا آپ غور سے سن لیں۔ صنعت کار ہیں SM تنویر، وہ کہتے ہیں کہ ہم نئی انڈسٹری لگانے کی بات نہیں کر رہے، ہم تو پرانی ہی نہیں چلا پا رہے، پرانی فیکٹریاں بند ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہر روز ایک انڈسٹری گر رہی ہے، ہر روز ایک کارخانہ بند ہو رہا ہے۔ کامران ارشد جو چیئرمین ہے ایپٹما کے، وہ کہتے ہیں کہ حقائق یہ ہیں کہ صنعت بند ہو رہی ہے۔ پاکستان کی دسمبر کی اجتماعی ایکسپورٹ 19.5% گر چکی ہے، ٹیکسٹائل ایکسپورٹ 8% گر چکی ہے، ہماری 150 سے زائد ملز بند ہو چکی ہیں اور مزید بند ہونے کا خدشہ ہے۔ نومبر کے مہینے میں ایکسپورٹ 15.5% گری ہیں۔ انہوں نے کہا جی اکتوبر میں ایکسپورٹ 4.5% گری، آپ اندازہ لگا لیں۔ مزید کامران شاد نے اس کے اوپر بات کی، انہوں نے کہا کہ حکومت معیشت میں سب اچھے کے دعوے کر رہی ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے، اونچی اڑان ہو رہی ہے، لیکن جو زمینی حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ ملک تیزی سے انویسٹیبل بنتا جا رہا ہے، صنعتیں بند ہو رہی ہیں، فیکٹریاں خاموش ہیں، سرمایہ ملک سے باہر جا رہا ہے اور بزنس کمیونٹی کھل کر انڈسٹریل ایمرجنسی کا مطالبہ کر رہی ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ چند ہی مہینوں میں سینکڑوں ٹیکسٹائل یونٹس اور اس کے علاوہ جو ملز ہیں وہ فیکٹریاں ہیں بند ہو چکی ہیں۔ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ تاریخ کی کم ترین سطح پر ہے، لوکل انویسٹر خوف اور غیر یقینی کی کیفیت میں نئی سرمایہ کاری سے پیچھے ہٹ رہا ہے۔ کامران خان نے مزید یہ بھی کہا کہ بجلی اور گیس کی بلند ترین قیمتیں، سپر ٹیکس پالیسیوں کی بار بار تبدیلی اور کراچی جیسے صنعتی مراکز کا تباہ حال انفراسٹرکچر معیشت کی کمر توڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوال یہ ہے کہ مسئلہ کہاں پر ہے، یہ سیاسی نہیں ساختی معاشی بحران ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ یہ وہ حکومت ہے جو یہ نعرہ لگا کے آئی تھی کنٹینر کے اوپر چڑھ کے مہنگائی مکاؤ مارچ، اور پچھلے 3 سال میں جس طریقے سے انہوں نے مہنگائی مکائی ہے وہ میرے آپ کے ہم سب کے سامنے۔ حبیب اکرم نے اس کے اوپر بڑی اہم بات کی، کہتے ہیں کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ بے ہنر گروہ ملکی معیشت کو درست کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا جی اس کا جواب نفی میں ہے۔ مزید کہا کہ اس کی 2 وجوہات ہیں، اول یہ کہ ان میں سے ایک بھی ایسا نہیں ہے جو پاکستان کے معاشی حقائق کو سمجھتا ہو۔ ان سے بات کریں تو یہ ادھر ادھر کی بات بتانے لگتے ہیں، کبھی ایران کی مثال دیں گے، کبھی ترکی کی مثال دیں گے، اور کبھی امریکہ کی ترقی کے اسباب پر روشنی ڈالیں گے، یا چین کے صنعتی معجزے کو موضوع بنا لیں گے، لیکن اپنے ملک کے اندر کیا کرنا ہے وہ ان کو کچھ بھی نہیں پتہ۔ نوجوان جس کا آرٹیکل بہت زیادہ وائرل ہوا تھا، زوریان، انہوں نے ایک بات کی ہے، کہتے ہیں کہ سندھ میں 75 لاکھ بچے اسکول سے باہر ہیں، 43% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، 50% بچوں کو غذا صحیح نہیں ملتی، جبکہ 38% لوگوں کے سر پر چھت نہیں ہے۔ یہ سندھ کی صورتحال ہے جہاں پر پچھلے 17 سال سے پیپلز پارٹی حکومت کر رہی ہے۔
اسد طور صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے جی. ایک وکیل ہیں, ان کے بارے میں خبر دی پہلے صحافی محمد عمیر نے. انہوں نے کہا جی جسٹس ابہر گل کے خلاف ریفرنس دائر کرنے والے وکیل عظیم دانیال ایڈوکیٹ ایک ہفتے سے لاپتہ ہیں اور پتوں کی بار انہوں نے مقتدرہ اور سیکورٹی ایجنسی سے بازیابی کا مطالبہ کیا. اس کے اوپر اسد طور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جان کر حیران ہوا کہ صرف ایک ریفرنس فائل کرنے پر ایک وکیل لاپتہ ہو گیا ہے اور بارز نے کچھ بھی نہیں کیا. اب تو خیر اس طرح کے اور بھی بہت سے کام ہو رہے ہیں. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے عوام پائندہ باد.